غلام یسوع مسیح کے زندہ جلالی اور بابرکت نام میں آپ سب کو ایک بار پھر سے سلام. ابھی میرے ساتھ بھائی سمیر موجود ہیں, بہت ہی خوبصورت پرستش کرتے ہیں, بھائی نمان دولت پر ہیں. آئیے خدا کی پرستش کریں گے, مدد سرائے کریں گے اور اس کے نام کو عزت اور جلال دیں گے بھائی سمیر کے ساتھ مل کر. ہلو مجھ پہ وہ حال
چاندن میری زندگی دا کیا بات بہت ہی اچھی خوبصورت شاعری بھائی سمیر نے گائی ہے خدا کی پرستش مدرسہ کی ہے ابھی ہمارے درمیان بھائی زین موجود ہیں بہت ہی خوبصورت آواز بھائی زین کو خدا نے دے رکھی ہے میں ان کے ساتھ بہت ساری جگہوں پر پرستش کے لیے گیا اور یقیناً میں نے برکت کو حاصل کیا سو آئیے بھائی زین کے ساتھ مل کر پرستش کریں گے اور بہت ہی خوبصورت گیت بھائی زین گاتے ہیں اور ان کے ساتھ مل کر خدا کی پرستش کریں گے Yes, hallelujah. Put on the pressure. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. یقیناً خدا کا کلام اور خدا کے کلام کی صداقت یہ بیان کرتی ہے کہ یسوع مسیح نے لہو بہایا تاکہ ہم بچ جائیں اگر وہ لہو نہ بہاتا تو ہم گناہوں کی دلدل میں دھنسے چلے جا رہے تھے اور وہ عین وقت پر ہماری خاطر ہوا اور بہت خوبصورت گیت ہے عارف روجر بٹی نے گایا ہے اور بہت زبردست کمپوزیشن ہے میں مل کر خدا کی پرستش کریں گے سارے
لہو بہا کے تو نے کیسا کرم یہ کیا. یقیناً یسوع ایک ایسی ذات تھی, ایسی ہستی تھی جس نے واحد ایک کنواری سے جنم لیا, پر وہ آیا کس لیے؟ صرف نجات کے لیے. اور نجات ممکن کیسے تھی جب اس نے سلیب پر اپنی جان دی, لہو بہایا, تب ہم نے نجات کو حاصل کیا. سو آئیے ایک اور گیت بھائی زین سے سنیں گے اور اس کے بعد ہم اس پرستش کے سیشن کو ختم کریں گے. یس ہللویا. لہو دیا دھارا جو دو بھگیاں I'm not the one who's broken.
خوبصورت شاعری ہے لہو دیا دارا جدو وگیاں یقیناً جب اس کا لہو بہا تو ہم نجات کو حاصل کیا ہم نے شفا کو حاصل کیا آئیے اسی طرح بزین کے ساتھ مل کر خدا ان کی شکر گزاری کی دعا کریں گے کیونکہ پرستش کے لیے اس کی شکر گزاری کریں گے اور اسی کے ساتھ ہم شکر گزاری کریں گے بھائی نمان کے لیے بیٹی یونیکے کے لیے بھائی سمیر کے لیے جنہوں نے بہت ہی خوبصورت پرستش آج خدا ان کی حضوری میں کی ہے بھائی زین کے ساتھ مل کر خدا ان کی شکر گزاری کریں گے Hallelujah. خدا من ترا شکر آسمانی باپ لشکروں کے وفادار خدا میں یسوع کے نام میں آج رات تیری شکر گزاری کرتا ہوں اے خدا جو تُو نے ممکن کیا کہ اے خدا تیرے بیٹے یسوع کے نام کو اونچا اور سر بلند کیا جائے یقیناً روزوں کے ایام اور خداوند ہم سب ان دکھوں میں خدا ان شریک ہیں اور باپ آسمانی یسوع کے نام میں اے خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند تُو نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمارے لیے بخش دیا کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کر سکے آسمانی باپ یسوع کے نام میں اگر تیرا بیٹا قربان نہ ہوتا تو خداوند ہم مر جاتے اے خداوند یسوع کے نام میں اتنی عظیم قربانی تیرے بیٹے یسوع ناصری نے ہم گناہگاروں کے لیے دی اس نے اپنا لہو بہایا تھا کہ ہمارا کفارہ ہو سکے آسمانی باپ شکر گزار ہوں آئے ہوئے مہمانوں کے لیے اے خداوند بھائی نمان کے لیے جو کہ خداوند زبردست خداوند ڈھولک کو ساز کو پلے کرتے ہیں تیرے جلال کے لیے خداوند میں تیرے بندہ کے لیے مزید خداوند تیرے مسح کو تیری قدرت کو یسوع کے نام میں چاہتا ہوں اے خداوند آسمانی باپ یسوع کے نام میں خداوند تیرا بندہ جب اے خداوند بچائے تو خداوند اس کے بچانے سے خداوند تیرے روح القدس کی حضوری کام کرنا شروع کر دے آسمانی باپ اس کی انگلیوں کے اوپر اے خداوند تیرے خاص فضل اور تیرے روح کے مسح کو مانگتا ہوں اے خداوند اسی طرح بیٹی یونیکے کے لیے خداوند تیری خاص خداوند برکت کو مانگتا ہوں آسمانی باپ تیری بیٹی جبکہ خداوند اے خداوند تو نے اس کو خوبصورت گلا عطا کیا ہے اے خداوند اس آواز کے ساتھ اے خداوند تیری ستائش کرتی ہے اے باپ آسمانی تو اس کے گلے کو اے خداوند مسح کر تاکہ خداوند جب پرستش کرے تو خدا بندن اور چوہے یسوع کے نام میں ٹوٹنا شروع ہو جائیں آسمانی باپ جب تیری بیٹی گائے تو خداوند بدرو گرفت آزاد اور بیماریاں چاہتی رہے خداوند تیرے لوگوں کو چھوڑ کر اسی طرح تیرے خوبصورت پرستار بھائی سمیر کے لیے اے خدا میں تیری برکت کو چاہتا ہوں دیکھ خداوند تُو نے اپنے بندہ کو بہت خوبصورت گلا عطا کیا ہے اے خداوند وہ گا کر تیرے نام کو اونچا اور سربلند کرتا ہے آسمانی باپ تو اس کی فیملی کے ساتھ ہونا اس کو چھونا اور برکت دینا مزید اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا اسی طرح خداوند تیرے بندہ اے خداوند ایونجلسٹ انیل ڈیوڈ کے اوپر خداوند جو کہ زبردست تیرا پرستار ہے اور خداوند تیرا قادم ہے اور آسمانی باپ بہت زبردست میوزیشن ہے خداوند اس کو تو نے برکت دیا خداوند میں چاہتا ہوں اس کو تو برکت بے برکت دے یسوع کے نام میں تاکہ خداوند تیری حضوری میں مزید بڑھتا اور ترقی کرتا چلا جائے اور خدا پاسٹر فاقت کے لیے خاص طور پر تیری برکت کو چاہتا ہوں خداوند یسوع کے نام میں جو خداوند یہ ممکن کرتے ہیں کہ خداوند ہم تیرے نام کو اونچا اور سر بلند کریں خداوند انہوں نے یہ محفل سجائی ہے تاکہ تیرے بیٹا یسوع ناصری عزت اور جلال پائے اے خداوند اپنے بندہ پاسٹر فاقت کو کثرت کے ساتھ برکت دے اے خداوند سورسز پرووائڈ کر تاکہ خداوند تیرا بندہ اسی طرح خوبصورت اے خداوند تیرے نام کی تیرے بیٹے یسوع کے نام کی محفلوں کو سجاتا رہے آسمانی باپ آج تو شروع سے لے کر آخر تک ہمارے ساتھ رہا اے خداوند میں ساری باتوں کے لیے خداوند تیری شکر گزاری کرتا ہوں میرا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے آسمانی باپ تیرا شکر ہوں اے خداوند تو پر سمے خداوند یسوع کے نام میں اے خداوند مزید اپنے اے خداوند الہام میں اپنی قدرت میں اپنے مسح میں اور گہرا کرتا چلا جا تاکہ خداوند ہم تیرے بیٹے یسوع کے نام سے جانے اور پہچانے جائیں آسمانی باپ ہم سب کو چھونا اور بلیس کرنا خداوند اب تک جو تُو نے ہمیں برکت دیا خداوند میں اس کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں آسمانی باپ چھونا اور بلیس کرنا مسیح یسوع کے نام میں آمین امید کرتا ہوں کہ آپ نے ضرور اس پرستش کے وسیلہ سے برکت کو حاصل کیا ہوگا آئیے ہم اپنے لائیو سیشن کو کلوز کرتے ہیں اور آپ سب کو ایک بار پھر بتاتا چلوں آنے والے دنوں میں آر ایم ایچ ایف چینل پر بیٹی یونیکے کا گیت لانچ کیا جائے گا ضرور آپ اس گیت کو سنیں اور اس سے برکت کو حاصل کریں شکریہ